बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें उस रब्बिल ज़ुल के लिए जो तमाम जहानों का मालिक व खालिक है, और करोड़ दरूद सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आले बैत पर, जिनकी खातिर अल्लाह ताला ने ये सारी कायनात बनाई है। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे आप सब दोस्त। मैं आप सब के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ गो हूँ कि मालिक कायनात आपको तंदुरुस्ती और सेहत के साथ लंबी और खुशियों भरी ज़िंदगी अता फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर हकीम सैयद शाहिद अब्बास नकवी बुखारी, अल सादात दवाखाना साहिवाल, पंजाब, पाकिस्तान से। दोस्तों, हमारा मौजू चल रहा था नाक की बीमारियां, और आज हम जिस बीमारी का ज़िक्र करेंगे उसका तिब्बी नाम गदूद का बढ़ जाना, और उसको इंग्लिश में नेज़ल पॉलिप्स कहते हैं। तो ये असल में होता क्या है, नाक के गदूद का बढ़ना। ये नाक के अंदर अल्लाह ताला ने एक झिल्ली बनाई है जिसको म्यूकस मेम्ब्रेन कहते हैं या नेज़ल मेम्ब्रेन कहते हैं। इसका फंक्शन ये होता है कि जब हम सांस लेते हैं तो उस ऑक्सीजन को उसको प्योरीफाई करती है, उसको साफ़ करके तो नरम करके हमारे फेफड़ों तक पहुंचाती है। अल्लाह ताला का ये हम पर कितना एहसान है कि अगर ये नेज़ल मेम्ब्रेन ना हो तो जो हम ऑक्सीजन लेते हैं, सांस लेते हैं, उसके साथ कितने ही गलीज़ मादे और ज़र्रात होते हैं जो सांस के साथ हमारे फेफड़ों में जाएं और ज़िंदगी के असरात को कम कर दें। ये अक्सर हम रात को सोने के बाद सुबह उठ कर देखते हैं कि नाक के दोनों तरफ, नाक के अंदर गिलाज़त जमी हुई होती है, जिनको साफ़ करना पड़ता है। और साफ़ करते हुए हम देखते हैं कि साथ ज़र्रात भी और गदलापन होता है उनमें, ज़र्रात में। तो इनको ये जहरीले मादे होते हैं। तो ये अगर सांस के ज़रिए अंदर चले जाएं तो ये सोचें कि फेफड़ों का क्या हाल होगा। तो ये अब चलते हैं इसके असबाब की जानब कि ये जो है नाक के गदूद क्यों बढ़ते हैं। तो ये असल एक झिल्ली होती है जो बहुत ही हसास होती है। जिनके ऐसे लोग जिनके नाक का सुराख तंग हो और बार बार उनको गिलाज़त को साफ़ करने के लिए नाक को बार बार साफ़ करना पड़ता है, तो ये हसासियत की वजह से तो उसमें सोजिश हो जाती है। या इसके अलावा बार बार नज़ला ज़ुकाम होने की वजह से कुछ लोग होते हैं जो वो अपने मुआलिज के तजवीज़ को नुस्खा के बग़ैर ही मेडिकल स्टोर से कुछ अर्सा दवाई लेते हैं, और फिर उनको कुछ अफाका होता है तो फिर छोड़ देते हैं। फिर नज़ला ज़ुकाम हो जाता है, फिर दवाई लेते हैं, फिर जब अफाका होता है छोड़ देते हैं। जब यानी कि मुकम्मल इलाज ना किया जाए तो ये बार बार नज़ला ज़ुकाम होने की वजह से, एलर्जी होने की वजह से, इसकी वजह से जो है नाक की झिल्ली में हसासियत की वजह से वो जो झिल्ली है उसमें सोजिश आ जाती है। इसके अलावा ऐसे लोग जो कि धुआं में ज़्यादा काम करते हो, जैसे कि होटल वगैरह में शेफ़ वगैरह जो होते हैं, उनको भी ये हो सकती है धुएं की वजह से। या ऐसे लोग जो कि कॉटन फैक्ट्रियों में काम करते हैं, या पत्थर की फैक्ट्रियों में, मार्बल फैक्ट्रियों में, या सीमेंट की फैक्ट्रियों में काम करते हैं, तो उनको भी ये सांस के ज़रिए जब गिलाज़त नाक में जम जाती है तो बार बार साफ़ करने की वजह से, हसासियत की वजह से सोजिश आ जाती है। तो ये असल में होती ही सोजिश है, जिसमें ये सोजिश की वजह से झिल्ली फैल जाती है और उसको गदूद का आगे बढ़ना कह देते हैं। हालांकि नाक में ये गदूद बढ़ते नहीं हैं, तो ये सिर्फ सोजिश की वजह से ही, जब सोजिश हो जाती है तो सोजिश से ये फैल जाते हैं। तो इसको फैलने को ही नाक के गदूद बढ़ने का नाम दिया गया है। तो इसके ये थे असबाब। आप चलते हैं इसके अलामात की जानब। जब ये मरीज़ को ये सोजिश हो जाती है, नाक के गदूद
ناک کا گوشت، جھلی کا گوشت جو ہوتا ہے یہ آگے بڑھ کر ناک کو بند کر دیتا ہے اور مریض کے لیے سانس لینا مشکل ہو جاتا ہے، تو وہ مریض منہ کھول کر اپنا سانس لیتا ہے۔ جب رات کو لیٹا ہوا ہو تو اس وقت بھی ناک بند ہونے کی وجہ سے وہ ناک سے سانس نہیں لے سکتا، پھر منہ کھول کر سانس لیتا ہے، اور پھر سنیزنگ بھی اسی کی وجہ سے ہوتی ہے، جو خراٹے آتے ہیں وہ بھی اسی کی وجہ سے ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ آنکھ کے یہاں غدود جو ہوتے ہیں یہ جگہ موٹی ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ جو آنکھ کے قریب ہونے کی وجہ سے آنکھ میں بوجھ محسوس ہوتا ہے، وزن محسوس ہوتا ہے، اگر اس کا جلد ہی علاج نہ کیا جائے تو یہ آنکھ میں سوزش پیدا کر دیتا ہے، آنکھ ایک طرف باہر نکل آتی ہے، بلکہ آنکھ کو پھوڑ بھی سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ اگر پھر بھی علاج نہ کیا جائے تو یہ کان کی طرف بھی جاتے ہیں، کان کو بھی ڈیمیج کر سکتے ہیں۔ اور اس کی علامات میں یہ بھی ہوتا ہے کہ آنکھوں میں بوجھ پڑتا ہے اور ساتھ سر میں درد ہوتا ہے، کانوں میں سائیں سائیں کی آوازیں آنا شروع ہو جاتی ہیں۔ تو یہ ہوتی ہیں اس کی علامات۔ اس سے پہلے دوستوں کہ ہم علاج کی جانب جائیں تو میری آپ تمام دوستوں سے ریکویسٹ ہوگی کہ آپ میرے اس چینل السعادات دواخانہ کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں اور عزیزوں کو شیئر کریں، تاکہ سعادات کا یہ سلسلہ فیض چلتا رہے، لوگ فیض اٹھاتے رہیں۔ آپ صدقہ جاریہ سمجھ کر ثواب کی نیت سے اس چینل کو سبسکرائب کریں، اپنے زندگی کو خوشگوار گزارنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں، دوستوں عزیزوں کو شیئر کریں، تاکہ سعادات کا یہ سلسلہ فیض چلتا رہے، لوگ فیض اٹھاتے رہیں، ہم اس دنیا میں رہیں نہ رہیں لیکن ہمارے لیے بخشش کا یہ ذریعہ بن جائے۔ دوستوں اب چلتے ہیں علاج کی جانب۔ ایلوپیتھک میں تو اس کا سوائے آپریشن کے کوئی حل نہیں ہے، بلکہ میں نے کئی ایسے مریضوں کو دیکھا ہے، ہمارے پاس ایسے مریض آئے ہیں جنہوں نے آپریشن کروائے ہوئے تھے، آپریشن کے بعد بھی دوبارہ غدود بڑھ جاتے ہیں، کیونکہ یہ انگریزی جو ٹریٹمنٹ ہے، ایلوپیتھک ٹریٹمنٹ ہے، وہ صرف ایسے ہی کرتے ہیں جیسے کہ درخت کے اوپر سے کانٹ چھانٹ کر دی جائے تو وہ کہتے ہیں کہ جی درخت ختم ہو گیا، حالانکہ درخت ختم نہیں ہوتا، درخت پھر اپنے شگوفے نکال لیتا ہے، پھر آہستہ آہستہ بڑھنا شروع ہو جاتا ہے۔ تو ایلوپیتھک میں صرف کانٹ چھانٹ ہی ہوتی ہے، تو پھر وہ کچھ عرصے کے بعد دوبارہ غدود ہو جاتے ہیں۔ طب نبوی میں اور ہومیوپیتھک میں ایسی ادویات موجود ہیں جو کہ اس کے جڑ سے ہی ختم کر دیتی ہیں، بلکہ اصل وجہ کو ہی ختم کرنے سے یہ غدود ختم ہو جاتے ہیں، بلکہ جھلی واپس اپنی اصلی حالت پر آ جاتی ہے۔ تو اصل ہوتی ہی یہ سوزش ہے، تو یہ ایسی ادویات استعمال طب میں کروائی جاتی ہیں، ہومیوپیتھی میں کروائی جاتی ہیں، جو کہ اس کو سوزش کو ختم کر دیتی ہیں۔ جیسے سوزش ختم ہوتی ہے تو یہ جھلی سیل میں نیزل میمبرین جو ہے یا یہ واپس اپنے اصلی حالت میں آ جاتی ہے۔ تو دوستو سب سے پہلے آپ نے ایک جوشاندے کا نسخہ لینا ہے، جس میں آپ کو یہ نسخہ بتاتا ہوں۔ اس میں ہے است خدوس، ملٹھی، سونف، زیرہ، حب رشاد، چھوٹی الائچی، بڑی الائچی، تمام اجزاء 5-5 گرام لے لیں۔ ان کو آدھ کلو پانی میں ابالیں، جوش دیں۔ جب اچھی طرح سارے ادویات کا اثر پانی میں آ جائے تو جب ایک پاؤ پانی رہ جائے تو اس کو بھون لیں، چھان لیں۔ تو اس کو ایک نیم گرم اس جوشاندہ میں 2 چمچ شہد ملا کر صبح اور شام اسی طرح یہ پلائیں، اللہ تعالیٰ کرم کرے گا۔ اور اس کے ساتھ ہی آپ نے ایک لینا ہے روغن زیتون 50 گرام، اس میں آپ لے لیں کافور، 7 پودینہ اور 7 اجوائن، یہ 10-10 گرام، یہ تینوں مکس کر لیں آپس میں، اور اس کو سخت دھوپ میں رکھ دیں، اوپر سے ڈھکن لگا کر اچھی طرح بند کر کے دھوپ میں رکھ دیں۔ یہ ساری چیزیں اس زیتون کے تیل میں حل ہو جائیں گی۔ تو جب یہ دیکھیں حل ہو گئی ہیں تو اس کو رات کو صبح شام 2-2 قطرے دونوں طرف ناک میں ڈالیں، اس سے بھی انشاءاللہ فائدہ ہوگا، اور جو بند ناک ہے وہ ٹھیک ہو جائے گا، جو سوزش ہوگی نتنوں میں وہ بھی انشاءاللہ بہتر ہو جائے گی۔ اور آپ نے اس کے ساتھ لینے ہیں مروا کے پتے، ساتھ اس کے تلسی کے پتے
اور کیکر کے درخت کے پتے، تینوں یہ 10-10 گرام لے لیں، تو ان کو 1 پاؤ پانی میں جوش دیں۔ جب آدھ پاؤ پانی رہ جائے تو اس پانی کو ہاتھ میں لے کے تو ناک تک پہنچائیں، جہاں غدود ہوتے ہیں بار بار پہنچائیں، نیم گرم ہو تاکہ اس کی ٹکور ہو۔ یہ بھی صبح شام کریں، اللہ تعالیٰ کرم کرے گا۔ یہ تینوں نسخے میرے استعمال کریں، اس کے استعمال سے اللہ رب العزت اپنے پیارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے میں، اہل بیت علیہ السلام کے صدقے میں کلی شفا عطا فرمائے گا۔ تو دوستو، یہ آپ نے علاج تقریباً 1 سے 1.5 ماہ جاری رکھنا ہے۔ انشاءاللہ زٹس تو پہلے ہفتے میں ہی محسوس ہوں گے، تو ناک بستر ہونا شروع ہو جائے گی، اور جو بڑے ہوئے جھلی ہے، بڑے ہوئے گوشت حصے ہیں، وہ انشاءاللہ ختم ہو جائیں گے، اور آہستہ آہستہ جھلی اپنی اصل حالت میں آ جائے گی۔ دوستو، یہ تھی میری آج کی ویڈیو۔ میری آپ تمام دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ آپ میرے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالی ہم سب کو ایک دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔